सऊदी वली अहद एक चापलूस इंसान है और उसे मेरे तलबे चाटना ही पड़ेंगे। एक तज़हीक अमेज बयान देने के बाद भी अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खामोशी इख्तियार नहीं की और सऊदी अरब के हवाले से एक और मुतनाज़ा स्टेटमेंट दे दिया गया है। दूसरी जानिब ईरान को यह धमकी दी गई है कि अगर फौरी तौर पर मुआहिदा ना हुआ, यानी अभी खड़े खड़े मुआहिदा ना किया, तो तमाम पावर स्ट्रक्चर्स को तबाह कर देंगे और ईरान अंधेरे में डूब जाएगा। दूसरी जानिब ईरान ने भी वाज़े ऐलान कर दिया है और जो नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी थी उससे मुतल्लिक पार्लियामेंट में आज बहस हुई है। ईरान गौर कर रहा है कि किसी किस्म के जो बैनुल अक़वामी क़वानीन न्यूक्लियर प्रोग्राम से मुतल्लिक हैं उनका इत्तलाक ईरान पर नहीं हो सकता। इस हवाले से बड़ी मेजर डेवलपमेंट यह भी हुई है कि शिमाली कोरिया ने जमीनी जंग की खबर सुनते ही आज कुछ वीडियोस जारी की हैं और किम जोंग उन की जानिब से कुछ स्टेटमेंट सामने आया है और शिमाली कोरिया ने अपनी फौजी जो ताकत है, जो उनके जमीनी फौजी हैं, जो मिलिट्री ट्रूप्स हैं, उनकी कुछ वीडियोस भी जारी कर दी हैं। बड़ी लेटेस्ट खबरें मशरिक़ वस्ता से सामने आ रही हैं और सबसे अहम और जो मेजर इस वक्त सवाल है कि क्या सऊदी अरब और अमेरिका के दरमियान नए ताल्लुकात का दौर शुरू होने जा रहा है या गलती किसकी है। बुनियादी तौर पर जो मामलात इस कदर हीटेड हो चुके हैं, आप भी कमेंट सेक्शन में कीमती राय से जरूर आगाह कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम रुखशान मीर है और अगर आप यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पर रहे हैं तो जरूर लाइक सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करके जरूर ये बताएं कि इस सारे मामले में आप क्या समझते हैं कि ज्यादा चालाकी का मुजाहरा कौन करने जा रहा है। ये बड़ा एक अहम सवाल है। अब मैं चंद चीजें आपके सामने रख दूं, पहले कुछ खबरों का हम जायजा लेते हैं कि आज की बड़ी खबरें क्या हैं। अमेरिका ने यह दावा किया है कि ईरान में रिजीम चेंज हो चुका है, नई क़यादत आ चुकी है और अगर नई क़यादत हमारे साथ नहीं करती मुआहिदा और आबना हुर्मुज़ को फौरी तौर पर खोला नहीं जाता, तो फिर जो मामलात हैं वो इस नहज पर जाएंगे कि बिजली घर और तेल के कुओं को तबाह कर देंगे और फिर किसी तौर से किसी किस्म का कोई पावर स्ट्रक्चर जो है वो ईरान में नहीं बचेगा। नंबर वन। नंबर टू, अभी इत्तला यह है कि ट्रंप ने ईरान में वाक़े जजीरे खर्ग पर कब्जे का दोबारा इंदिया दिया है और कहा है कि वो ईरानी तेल हासिल करके रहेंगे और उनकी जो जमीनी फौज, एक तो उनका जो ट्रिपोली तैयारा जो जहाज था जिसके अंदर 3500 अमरीकी फौजी थे, उसके अलावा कुछ एक्सपर्ट्स को खर्ग जजीरे में जमीनी फौज को जजीरे में भेजने की अमेरिका की जानिब से तैयारी की गई है। एशियाई मंडियों में कारोबार के आगाज पर तेल की कीमत $115 फी बैरल से तजावुज कर गई है और ईरान ने भी वाज़े कहा है कि जवाबी जो हमले होंगे उनका दायरा वसी कर दिया जाएगा, जिसमें यूनिवर्सिटियों और अमेरिकी और दुश्मन मुल्क के हुकाम के घरों को जो है वो टारगेट किया जा सकता है। यानी जो ईरान का दुश्मन है उसके तमाम तर जो हुक्काम है, जो ऑफिशियल्स हैं, वो तो पहले ही छिपे बैठे हैं, कोई यहां पर, कोई वहां पर और कोई ज़ेरे ज़मीन बंकर में। और इत्तलात के मुताबिक जो सरबराह मुल्क का, जिसकी AI वीडियो सामने आती रही, कभी कोई वीडियो और कभी कोई, वो इस वक्त जो है जर्मनी में है। अपनी एक साबिक जो जज उसकी पुप्पी थी उसके हमरा जो है वो जर्मनी में इस वक्त रिहाइश पजीर है। यानी जंग का खतरा इस वक्त जो है वो ईरान के दुश्मन ज्यादा महसूस कर रहे हैं ईरान की निस्बत, क्योंकि ईरान नुकसान कर भी चुका है और दुनिया को बता भी चुका है कि उसको कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। अब तमाम तर नजरें किस पर है, मैं चीजें आपको समझाता हूं। बरतानिया से मुतालबा किया गया था कि वो अपनी जमीनी फौज जो है वो ईरान भेज दे अमेरिकी ट्रूप्स के साथ और फिर बरतानिया भी इस जंग में हिस्सा बन जाए। आज बरतानवी वजीर आजम ने जो है वो साफ इनकार कर दिया और कहा कि हम जो है इस जंग का हिस्सा बनने वाले नहीं हैं और हमारे साथ कोई इस तरह का जो मुतालबा है, जो नामाकूल मुतालबात है, वो ना किए जाएं। दूसरी जानिब स्पेन ने भी ईरान के साथ जंग में जो शामिल अमरीकी तैयारे हैं उन पर फिजाई हुदूद अपनी बंद कर दी और साफ कहा है कि हमारी फिजाई हुदूद अमरीकी तैयारे जो है वो इस्तेमाल नहीं कर सकते। और इसी तरह से जर्मनी, फ्रांस और सारे ममालिक बड़े खुलकर दो टोक अंदाज में ये बात कह चुके हैं, ये बात बता चुके हैं और अमेरिका को यह बावर करवा चुके हैं कि हम इस जंग में आपका हिस्सा बनने वाले नहीं हैं। जो बरतानवी वजीर आजम के स्टॉमर है वो भी आज सहाफियों से गुफ्तगू में ऐलान कह चुके हैं कि हम अमेरिका का हिस्सा नहीं है। तो अब असल जो सारे का सारा प्रेशर है, असल जो दबाव और फ्रस्ट्रेशन निकाली जा रही है वो मोहम्मद बिन सलमान उसका बेवर है। यानी मोहम्मद बिन सलमान पर तमाम नजरें इसलिए थी कि मोहम्मद बिन सलमान के साथ
دفاعی معاہدے تھے, سیکیورٹی پیکٹس تھے, اور محمد بن سلمان کے ساتھ بڑے دوستانہ تعلقات تھے جن کی بنیاد صرف آئل فار سیکیورٹی تھا. آئل فار سیکیورٹی, تیل لو اور سیکیورٹی. اور امریکہ جو ہے وہ اب دیکھیں کہ اس ساری صورتحال میں امریکہ دباؤ ڈال کر اپنا اسلحہ, اپنے میزائل اور اپنے طیارے سعودی عرب کو بھیجتا رہا ہے. یہ بھی وقت تھا, یعنی پریشر میں لا کر اور دباؤ ڈال کر یہ کہتا رہا ہے سعودی عرب کو کہ اتنے کروڑوں ڈالرز کی ڈیل کرو اور اتنے جہاز لو, اور پھر جو ہے کیونکہ مینوفیکچرر آرمز کا, میزائلز کا, ٹیکنالوجی کا امریکہ ہے, اور امریکہ پھر اپنے مانگے داموں, منہ مانگے داموں جو ہے وہ فروخت کرتا ہے. تو ایک وقت ہے جب دباؤ میں لا کر, انڈر پریشر لا کر جو ہے وہ کوشش کی جاتی رہی کہ سعودی ولی عہد کو جو ہے وہ منوایا جائے. لیکن اب سعودی ولی عہد بھی سمجھدار ہے اور ان کو معلوم ہے کہ پرائی جنگ میں کودنے کا بڑا نقصان ہے, اور پھر دو مسلمان ممالک جب آپس میں لڑیں تو یہ بہت زیادہ بات بری ہے اور ایسا نہیں ہونا چاہیے. اب دیکھیں کہ بحرین بھی ایران کا حصہ تھا کبھی کسی زمانے میں. کویت پر, بحرین پہ, یو اے ای میں, اور جو دبئی اور جو دیگر یو اے ای کی امارات ہیں, جو ریاستیں ہیں, وہاں پر جہاں جہاں فوجی اڈے ہیں, جہاں سے بھی امریکہ آپریٹ کرتا تھا, وہ بھی سارے ممالک مشکل میں آئے ہیں اس پوائنٹ کی وجہ سے, اور ان کو نقصان اٹھانا پڑا ہے. اور اگر کھل کر کوئی سامنے آ جائے اور لڑنے لگے تو پھر تو ظاہر ہے کہ اس کی تباہی ہے, اور ایسا کوئی بھی ملک نہیں چاہتا. آج جو بڑا سیٹ بیک ایران کو ملا ہے وہ بحری کمانڈر کی شہادت کی تصدیق ہے. ایرانی پاسداران انقلاب نے باضابطہ طور پر اس بات کی تصدیق کی ہے کہ اس کے بحریہ کے کمانڈر علی رضا تنگسیری جو ہے وہ شہید ہوئے ہیں. 4 روز قبل دشمن ملک نے انہیں نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا تھا, اور پاسداران انقلاب سے منسلک خبر رساں ادارے تسنیم پر شائع بیان میں تنگسیری فوج کی تنظیم نو اور جزائر اور ساحلی علاقوں کے دفاعی حصار کو مضبوط بنانے کے عمل میں مصروف تھے, اور وہ زخموں کی تاب نہ لا سکے, اور وہ بڑے اہم نیوی کے جو ہے وہ کمانڈر تھے. اب یہ بھی ظاہر ہے کہ ابھی بھی آج بھی 2 افراد کو جو ہے وہ پھانسی دی گئی ہے ایران میں, جو کہ انٹیلیجنس شیئرنگ کر رہے تھے دشمنوں کے ساتھ, اور وہ پکڑے گئے اور پھر ان کو جو ہے وہ سزا سنائی گئی. یہ صورتحال ایران میں ابھی بھی جاری ہے. لوکیشنز کو ڈسکلوز کرنا عام شخصیات کے, اور غدار جو ہیں وہ ارد گرد موجود ہیں, گو کہ ایران بڑی سخت پالیسی ساری چیزوں پر جو ہے وہ بنا رہا ہے. اب اسلام آباد میں 4 وزرائے خارجہ کی ملاقات ہوئی, آپ جانتے ہیں, اور مصر, ترکیہ, سعودی عرب وزرائے خارجہ کی آمد کے باعث دارالحکومت میں سفارتی سرگرمی اور ملاقات کا مرکز رہا. آج صدر مملکت آصف علی زرداری سے بھی کچھ ملاقاتیں ہوئی ہیں, اور اس حوالے سے بھی جو ہے وہ فیصلہ کیا جا رہا ہے کہ پاکستان کس طرح سے مزید مثبت کردار ادا کر سکتا ہے. تو پاکستان پر تو اس وقت تمام ممالک کی نظریں ہیں, لیکن یہ سب سے اہم پوائنٹ ہے, لیکن اس وقت امریکہ کی جو توقعات تھی, جو امریکہ کی خواہشات تھی, جس طرح سے فیس سیونگ ایک ٹرمپ جیسا شروڈ پولیٹیشن چاہ رہا تھا, وہ اب ٹرمپ کو ملنے والے نہیں ہیں. بے شک مذاکرات بھی ہو جائے, سوچا تھا 2-3 دن کا کھیل ہے, لیکن 1 مہینہ تجاوز کر گیا, اور 1 مہینے سے زیادہ وقت گزرنے کے باوجود جو ہے وہ صورتحال وہ ہے وہ واضح نہیں ہو سکی, کلیئر نہیں ہو سکی, اور پھر اس طرح کی صورتحال, اس طرح کی ناکامی کا سامنا تو پھر یقیناً کرنا ہی پڑتا ہے. اب چند چیزیں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, کامنٹ سیکشن میں آپ قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کریں اس ساری صورتحال پر, جو آپ کا تبصرہ اور آپ کی رائے ہے. ایران میں رجیم چینج نہیں ہوا. پہلی بات, ایران میں آیت اللہ خمینی کے بعد ان کے بیٹے سپریم لیڈر بن گئے, بات ختم ہو گئی. رجیم چینج امریکہ نہیں کر سکا. رجیم چینج اس وقت ہوتا جب کسی اور کو لا کر باہر کے سیٹ اپ سے امریکہ اپنی من پسند شخصیت جو ہے وہ ایک رضا پہلوی جو تھا, جو اس وقت خود امریکہ میں, اگر لا کر اس کو بٹھا دیتے تو پھر سمجھ آتی تھی کہ ایران میں رجیم چینج ہو گیا اور ایک بالکل ہی مختلف حکومت آ گئی. نہ ہی لوگ باہر نکلے, نہ ہی لوگوں نے احتجاج کیا, نہ ہی لوگوں کی جانب سے جو ہے کسی قسم کا اختلاف کیا گیا اس حکومت سے جو اس وقت ایران میں ہے. لوگ تو سپورٹ میں نکلے, اور اطلاعات یہ بتاتی ہے, ایرانی صحافی یہ بتا رہے ہیں کہ لوگ خود کو اپنی فوج کے جو ہے وہ حوالے کریں کہ ہم بھی لڑنے کو تیار ہیں, ہم بھی آپ کے ساتھ اس جنگ میں شامل ہیں, ہم بھی امریکہ کے خلاف جو ہے وہ جہاد اس وقت کریں. وہاں پہ لوگ یہ سوچ رہے ہیں, یہ سمجھ رہے ہیں اس وقت جو صورتحال ہے. تو رجیم چینج نہیں ہوا کسی بھی قسم کا. اس وقت ایران میں جو حکومت ہے وہ وہی حکومت ہے جو پہلے چل رہی تھی, اور امریکہ کو اب جو مرضی کر لے فیس سیونگ نہیں ملے گی. ہونے کیا والا ہے, ٹرمپ خود چلتے بنیں گے.
اس وقت نو کانفیڈنس موشن امریکہ میں آ سکتی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف. ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف اس وقت جو ان کے مخالفین ہیں وہ تو تھے ہی، لیکن اپنی پارٹی سے بھی لوگ آ گئے، ان کے خلاف ہو گئے اور کھڑے ہو گئے اور مطالبہ کر رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اقدامات درست نہیں ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کو ہٹایا جائے. ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ جنگیں کروا رہے ہیں، پوری دنیا میں ایک ہزیمت اور سبکی کا سامنا کرنا پڑے. تو اس کا سارا جو فرسٹریشن ہے وہ اپنے دوست جو ہے محمد بن سلمان پر نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن اس کو بھی کنڈیم کیا جا رہا ہے، اس کی بڑی نفی کی جا رہی. علامہ طاہر اشرف علی جس طرح سے کہا کہ یہ ڈونلڈ ٹرمپ تعریف کرے تو پھر بڑی تعریف کر دیتے ہیں، کسی کی مخالفت کرے تو پھر جو ہے وہ بالکل ہی اس کے جو ہے وہ خلاف بات کرتے. ٹرمپ کو اس وقت سوچنا سمجھنا چاہیے کہ وہ کیا بول رہے، وہ کیا کر رہے ہیں، وہ کس کے خلاف بات کر رہے ہیں، وہ ہے کون، اس کا کیا امپیکٹ ہو سکتا ہے اور آنے والے سالوں میں وہ کس طرح سے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے. آپ کی جو رائے کامنٹ سیکشن میں لکھ کر ضرور آگاہ کریں. رخشان میر کو دیں. یوٹیوب سے اجازت، دوبارہ حاضر ہوتے ہیں کچھ لیٹسٹ ڈیولپمنٹس اور انفارمیٹیو ویڈیوز کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیں. اللہ حافظ.